भाई ये बहुत बड़ी परेशानी की बात है। आपको बताते हो परेशानी कौन सी है। आपको तो रात जो है ना हमारे यहाँ की अब्बू की आई कि काल तो 10 बजे तो हमारे यहाँ ने ओके किया। हालांकि आपकी दादी अशरफ वो जो है ना उसकी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है, बहुत बड़ी परेशानी है। इंशाल्लाह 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 दुआत है। आपकी तैयारी बन गई है, ये देखिए रेडी हो गई है, आपको जो है ना मुलाकात कर रहे हैं। A few moments later. अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक नो व्लॉग। मैं हूं मज़हब अली। तो यूट्यूब चैनल के हमारे मज़हब व्लॉग सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, अच्छे से कम करें। व्लॉग भी आ रहा सुबह के साथ हो चुका है। रहना हमारे साथ साथ वीडियो पहले को सब्सक्राइब नहीं करनी। आज वीडियो मज़ेदार होने वाले है। आपको तो अभी अभी उठाऊँ तो हाथ में दोष हो कि आपको ये बहुत बड़ी परेशानी की बात है। आपको बताते हो परेशानी कौन सी है। आपको तो रात जो है ना हमारे यहाँ की अब्बू की आई कि काल तो 10 बजे तो हमारे यहाँ ने ओके किया। हाल भी नहीं लिया, उसने बोला है आपकी दादी अशरफ वो जो है ना उसकी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है, बहुत बड़ी परेशानी है। तो हमारे जो है ना आपको तो हमारे ससुर साहब और हमारी सासू माँ और जो है ना मारिया और मोहसिन हो गया और चाचू की कॉल की। उसने बोला सर गाड़ी एमरजेंसी निकालो। तो हमने जाना है उधर। उधर जो है ना हमारी दादी अशरफ की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है, उधर चले गए थे। तो आपको मैं इसलिए नहीं जा सका। आपको तो मैंने जो है ना अबू की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है, तो बच्चों को भी छोड़ना होता है, स्कूल लेना होता है, ले आता है, इसलिए मैं नहीं गया। मैं काम शाम भी कर रहा हूँ। आपको पता है बच्चों को जो है ना मैं ना होता हूँ, फिर बच्चों को जो है स्कूल छोड़ के आना, फिर लेके आना, इसलिए मैं नहीं गया था। मारिया और मेरे ससुर साहब, सासू माँ और मोहसिन और चाचू की गाड़ी लेकर वो पहुँचाने गया उधर। तो सब बहुत बड़ी परेशानी ये है, तो आपने दुआ करनी है परेशानी जो है ना दूर हो जाए। आपको तो मैंने जो है इसलिए नहीं गया। तो आपको तो है अबू जान की तबीयत इधर ख़राब है, उसकी जो देखभाल करनी है, उसका जो है ना वो ये करना है, उसका प्रेशर भी करवाना है। उसने जब डॉक्टर ने बोला है 5 6 डॉक्टर जेल पर तक किया था, उसने बोला है ऑपरेशन होगा। तो इसका भी ऑपरेशन अबू जान का होगा। उसके बाद वो एक परेशानी अलग है। उसके बाद जो है ना फिर हमारे यहाँ की दादी है अशरफ, वो भी जो है ना उसकी तबीयत बहुत ही ख़राब है। वो रात के 10 बजे चले गए थे उधर। तो आपको तो इसलिए मैं ये टेंशन बहुत बड़ी परेशानी ये है, आपको बता दी है, आपको टेंशन बनी हुई है। तो मैं जाता तो फिर इधर अबू जी की तबीयत कौन देखेगा। तो देखभाल आपको तो हम जो है ना ये होती है। आपको तो अबू जान की तबीयत ख़राब हुई थी, तो उसके बाद जो है ना फिर आपको दादा जान दुनिया में चला गया है, उसकी दुख भी ओके किया। फिर अभी सुबह रात जो है ना जैसे 10 बजे तो 10 बजे कॉल आई, फिर ससुर साहब से सब बोला है आपकी दादी की अशरफ उसकी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई है, तो इसलिए ना आप पहुँचो। फिर चाचू कॉल की चाचा असलम को, वो पहुँचाने गया उधर। तो आपको साहब ने इनसे दुआ करनी है, आप ये परेशानी है जो है दूर हो जाए। ये परेशानी है जो है ना कोई पता नहीं लगता, परेशानी आ जाती है तो बीमार हो जाते हैं, कोई दुख आ जाते हैं, सुख आ जाते हैं, हम शामिल हो जाते हैं। इसलिए ना बहुत बड़ी परेशानी ये बनी हुई है। सब देखने वाले सुनने वाले सब ने दुआ करनी है, अल्लाह पाक सबको सलामत रखे, खुश रखे। आपके माँ बाप की सेहत से जो है ना जब बाप जो है ना चार पे पड़ा रहता है तो उसकी जो है औलाद को जो है बहुत ज़्यादा दुख लगता है। पापा के अब्बू जान की तबीयत ख़राब, उसके बाद जो है ना फिर रात जो है ना 10 बजे हमारा भी उधर चले गया अपनी दादी के पास, उसकी तबीयत बहुत ख़राब हो गई है। तो आपने इंशाल्लाह दुआ करनी है, अल्लाह पाक सबको सलामत रखे और लंबी ज़िंदगी करे और जल्द से जल्द ठीक हो जाए। तो अबू जान का भी ऑपरेशन करवाना है, उसकी बहुत ज़्यादा टेंशन है, इसके चेहरा दादी जान की टेंशन है। तो ये बात है, सबने देखने वाला है, सुनने वाला है, मेरी आवाज़ पहुंच रही है। तो आप इस वीडियो को शेयर किया करें और इसको जो है ना लाइक किया करें, शेयर किया करें दोस्तों के लिए। आपको तो आप देखने वाले हो, आप चाहने वाले हो, आपको शेयर करने वाले हो, वीडियो वायरल करने वाले हो, कमेंट करने वाले हो, सब कुछ जो है ना आपका है। तो हम परेशानी आपको बता दी है, ये परेशानी थी। तो इंशाल्लाह फिर जैसे जैसे इंशाल्लाह रब्ता शब्ता करेंगे। आज अभी तक रब्ता जो है ना नहीं होया, रब तक करेंगे और पूछेंगे। तो आपको तो है उसकी दादी जान की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई। पहले जो है ना इधर हुए थे, फिर इधर आए थे ना हमारे रिश्तेदार,
تو چاچا غفور نہیں، وہ آیا تھا، چاچا غفور تو ادھر ہے، وہ آیا تھا میں جو لاہور میں جاتا تھا، اس کا نام مجھے نہیں آتا، اس نے بولا اس کے ہیدا ہوا تھا، ہیدا ہونے کے بعد پھر یہ طبیعت خراب ہو گئی تھی، ابھی پھر آج پھر کال ہے، تو پھر اس نے بولا دادی جان کی، دادی ماریا کی دادی ہے نا، ہماری بھی دادی ہے، اس کی دادی اماں ہے، میری دادی ہے، تو اس کی بہت زیادہ طبیعت خراب ہو گئی تھی، اس لیے نا 10 بجے چلے گئے تھے، ایمرجنسی چلے گئے ادھر، ابھی انشاءاللہ سب نے دیکھنے والے دعا کرنی ہے، تو انشاءاللہ پھر جو ہوگا آپ کو شکایت رہے گی، یہ پریشانی آپ کو میں بتا دی ہے، دیکھنے والے سامنے دعا کرنی ہے، ٹھیک ہے جی، ہم آپ کے دعا کرتے ہیں، اب ہمارے ابو جانے کے لیے، دادی جانے کے لیے، اور سب نے جی دعا کرنی ہے، یہ پریشانی ہے تو آپ کو بتا دی ہے، بہت بڑی جو ہے نا پریشانی یہ بنی ہوئی ہے، تو بہت بڑی بری خبر یہ ہے، باقی انشاءاللہ سب دیکھنے والے دعا کریں گے، ہم بھی دعا کریں گے آپ کے لیے، انشاءاللہ پھر بچوں کی جو ہے نا اسکول کی تیاری بھی ہو رہی ہے، تو چلتے ہیں، تو پھر بچوں کو بھی چھوڑ کے آتے ہیں، اور ایمان بھی جا رہے ہیں، تو چلتے ہیں، ایمان سے ملتے ہیں اور باتیں بھی کرتے ہیں، آپ کو طے تو بعد میں جو ہے انشاءاللہ آپ کو بتائیں گے، تو آپ کو طے رات جو ہے نا ہمارے ابھی وہ آپ کو تفصیل بعد میں بتائیں گے، تبھی جو ہے نا ابھی بھی اٹھا ہوں، کبھی دیکھ کے ریڈی شیڈی ہو کے، تو بھی رہی تھا جو ہے نا، میں نے شیشے سے دیکھا، تو میں نے بولا چلو شیشے سے جو ہے نا کنگھی شنگھی دے دیتا ہوں، یہ دیکھے ابھی کنگھی ادھر رکھی ہوئی ہے، تو ٹھیک ہے جی، آپ کو تو بندہ جو ہے نا تو جب اٹھتا ہے تو ہاتھ دھوتا ہے، ہاتھ دھونے کے بعد پھر کنگھی شنگھی دیکھ کے تو سارا جو ہے نا اوکے کر کے سب اداس ہو جاتا ہے، تو آپ کو تو میں نے پھر 5:30 بجے اٹھا تھا، تو اس ٹائم جو ہے نا میں نے پھر تو آپ کو تو ہم نے جانا ہوتا ہے ادھر، وہ کیا بولتی ہے حاضر لگانی ہوتی ہے ادھر جانا یہ بات ہے، تو ابھی چلتے ہیں ادھر جو ہے حاضر لگائی، تو آپ کے پہ سو گیا تھا، پھر میں بھی اٹھا ہوں ہاتھ دھو کے ریڈی شیڈی ہو کے، تو میں نے بولا چلو آپ کو بتا دیتے ہیں کہ نمبر بھی ہو جاتی ہے، تو آپ کو طے انشاءاللہ پہ جو تفصیل ہے وہ اس ویڈیو بنائیں گے، بتائیں گے آپ کو، وہ جو ہے نا ہمارے کدھر چلے گی کیسے چلے گی، تو انشاءاللہ آپ کو شیئر کرتے رہیں گے، تب چلتے ہیں، سب سے پہلے جو ہے نا گپ شپ لگاتے ہیں، باتیں کرتے ہیں، ہاتھ بھی لیتے ہیں، سب سے پہلے سے ملتے ہیں، آپ کے ہمارے ساتھ ساتھ رہنا ہے، وہ دیکھیں جی جا رہے ہیں جی، واہ جی واہ، جا رہے ہو ماشاء اللہ، انشاءاللہ دعا تو ہے آپ کے ساتھ، اتنے سکول ہے نا، اس لیے پھر جا رہے ہیں ہم بھی، ابھی پتہ چلا ہے کیونکہ ان کا رزلٹ کل تھا، پھر انہوں نے ایک دن پہلے کر دیا۔ صحیح ہو گیا، چلو چلو بسم اللہ الرحمن الرحیم، چلو ایمان جو ہے نا جا رہے ہیں، آپ کو تو بچوں کے جو ہے نا وہ ہے سکول، تو اس لیے نا پتہ نہیں لگا، تو پھر سکول نے بولا سکول چھوڑ دیا نا، وہ جائیں گے تو پھر رد کر دیا ہے، اوئے ہوئے حیدر ریڈی ہو گئے ہو؟ اچھا آپ بھی ریڈی ہو گئے ہو؟ جلدی کرو جلدی، 8 بجنے والے ہیں، تو اب موسم کی صورت چیک کرواتا ہوں، موسم کی صورت چیک کریں، یہ دیکھیں موسم جو ہے نا ماشاءاللہ بہت ٹھنڈا اور وی آئی پی بنا ہوا ہے، یہ دیکھیں، واہ جی واہ کیا بات ہے، جب صبح ہوتی ہے اس ٹائم جو ہوا چلنا شروع ہو جاتی ہے، ابھی تک بھی چڑھ رہی ہے، تو ٹھنڈی ٹھنڈی وی آئی پی لاجواب جو ہے نا ہوا چل رہی ہے، الحمدللہ، یہ بات ہے، ادھر بچے جو ہے نا دیکھیں، یہ زینب جی آ رہی ہے، اور ادھر جو ہے نا بی بی، اور ادھر ماما احسان، بی بی کم ہے میرے شیر کی، یہ لو یہ لو، نہیں کیا ہو گیا ہے؟ صبح کا اس کا ضد ہے، میں نے اسکول نہیں جانی، میں نے کہا آج جاؤ، آج بکیں ملیں گی، پھر کل جو ہے نا آ جانا واپس، کل تو پھر چھٹی مل جائے گی، چھٹی اب نہیں ملے گی، اب کلاسیں شروع ہو رہی ہیں، پیپروں کے بعد میم نے کہا تھا پالٹی ہوگی، پھر چھٹیاں ہوں گی، پھر چھٹیاں نہیں ہوں گی، پالٹی جب ہوتی ہے نا پھر 10-15 دن اسکول کی پڑھائی ہو کے ہوم ورک جو ہے نا چھٹیوں والا بتا کے پھر چھٹیاں دے دیں گے، یہ وہ جب لے کے پوچھ لینا ہو جائے گی،
और आपका 30 पेंसिल के और 30 पेंसिल के साथ और 2 शॉप 70 80 और 2 100 हाँ ये बात है। चले जी अभी जो है ना ये सेकंड कमरे में बैग निकालते हो, सफाई करते हो उसकी। ये तो आपको पता है ये जो है ना सेकंड मोटर जो है ना ये इसको ले जाते हैं ना, फिर सारी जगह की मिट्टी मिट्टी है। इसको बैग निकालता हूँ, बैग निकालने के बाद इसकी सफाई करेंगे उसके बाद इंशाल्लाह बच्चों को छोड़ के आऊँगा इंशाल्लाह। फिर ताला भी खोलना है मैंने, वो भी खोलते हैं इंशाल्लाह। आपके साथ शेयर करते हैं तो हमारे साथ रहना इंशाल्लाह। सेकंड मोटर मैंने सफाई कर ली है, सारा जो है ना ओके कर लिया। अब इसको स्टार्ट करेंगे, स्टार्ट करने के बाद ये गर्म होता है बहुत ज़्यादा, तो ये स्टार्ट भी नहीं होता। चाय पीना आ गया। आपको स्कूल नहीं है क्या? आपको स्कूल नहीं है क्या? है, लेकिन आज हम नहीं जा रहे। हाँ नहीं जा रहा है, चलो ये भी ठीक है। चलो जी अभी जी इसको जो है ना मैं स्टार्ट करता हूँ, फिर बच्चे भी आ रहे हैं तो इंशाल्लाह उसको छोड़ के आता हूँ। तो उसके बाद आज से दाढ़ काला भी मिलेगा उसको। उसके बाद जो है ना फिर क्या बोलते हैं वो, फिर छुट्टी तो नहीं होगी बाकी जो है ना। तो ये बात है, आपको छुट्टियाँ ख़त्म और जो है ना स्कूल शुरू, फिर हमारी ड्यूटी भी शुरू होगी। पहुँचाना ले आना बस। मेरा को जो है ना आज नहीं कल जो है ना इंशाल्लाह पे जाएगा। उसके बाद पहले को बोला था, पहले को जो है ना मैंने। चलिए जी स्टार्ट करते हैं, फिर मिलते हैं आपसे। मोटा हो गया रेडी, और इधर जो है ना हैदर भी हो गया रेडी, और सारे जो है ना बच्चे भी आ जाएंगे। आपको जनाब वाले चले गए ना, बीबी वाले चले गए। वाह जी वाह। तो हमारी डेयर है तो जैनब आती है, और जैनब नहीं बीबी, और जो है ना मोहम्मद खान। फिर उसको बिठा के चलते हैं सीधा जो है ना स्कूल। तो उधर कोई दुकान पे जाएंगे, उधर जो है ना कोई सामान सामान लेना है वो भी ले आता है, तो लेंगे। कोई किसकी पेंसिल लेनी है, किसकी जब शॉप लेना है, किसके रबड़ देना है, ये बात जो है ना और चीज़ जो होते हैं ना वो भी लेना है। तो वैसा है कि बोलते हैं ये रबड़, ये बात। वाह जी वाह। फाइनली मैं चला, मैंने जो बच्चों को छोड़ के आ गया हूँ। सारा ही मैंने करा दिया, सेकंड मोटर मैंने उधर करा दिया है। तो चलते हैं फिर नाश्ता करते हैं, नाश्ता करने के बाद फिर देखते हैं क्या क्या होता है। बाकी जो है ना किचन में जो है ना अम्मी जान जो है ना नाश्ता बना है। हाँ कुछ रोटी बना के रखी है, चाय भी बनी हुई है। कुछ अभी रोटी बनानी है। आपकी खाला के लिए नाश्ता बनाया था, वो उनके बच्चों का स्कूल था वो चले गए। और आटा भी मैंने ज़्यादा गूंद लिया है, और चाय भी ज़्यादा बना लिया है। आज सारा दिन खाओ पियो। फिर रोटी कुछ बना के रखी है, और आमना और एहसान ने चाय पापे का नाश्ता किया, साथ में रोटी नहीं लेकर गए। उन्होंने बोला है कि हम वापस आके खाएंगे। सही हो गया। तो इसलिए जो बनी रखी है वो बना दिया। अभी ये देखें ये आटा मैंने रखा हुआ है, मैंने कहा जितना ज़रूरत होगी फिर बना लूँगी। तो आपने क्या खाना है? चाय और रोटी और क्या हो? पहले चाय दे दो, फिर उसके बाद फिर खाना खाएंगे। नाश्ता करके आ गया था, तो फिर इंशाल्लाह नाश्ता करके ओके करके तो फिर इंशाल्लाह तो अभी आ गया हूँ ऊपर का जो है ना आपको पता है मॉल दिखाना होता है। मैं कब का जो है ना कल भी रात जो है ना बिजली लेट आई थी बहुत ज़्यादा। हम जो है ना उधर मुंशी वाले का चले गए थे, उधर जो है ना हमने फिर वेल लगाया, वीडियो अपलोड की, अपलोड करने के बाद अपलोड शोलोड करके उसको जो है ना हम डाल के, तो वो वेल भी कोई बेचे तब बिजली भी आ गई थी। तो फिर वो जो है ना हमने चारे कोई कर लिया था, वापसी आके फिर हमने लगा दिया था चारे में। उस टाइम इंशाल्लाह ये होती है। बाकी जो है ना ये देखें कणक जो है ना इधर देखिए अभी नहीं काटी इधर से, और वो ठांडे जा रहे हैं, जैसे गाय बोलते हैं ना हम ठांडे बोलते हैं ना, वो जा रहे हैं। तो वो भी है। तो इधर जो है ना ये देखिए अभी ये काटनी है सारी, इधर भी सारे काट रहे हैं, ये इस साइड पे काट रहे हैं, फिर काटेंगे उसके बाद ये काटेंगे, काट लिए। बाकी ये सारा जो है ना पक्के हुए हैं, सारे जो हाथ लग चुके हैं, वो भी काटना शुरू कर दिया है। आपको पता है जब कदम आती है तो फिर साल जो है ना हम लेते हैं। आप कदम कटाई हो रही है तो हमने कदम लेनी है, तो वो भी इंशाल्लाह लेंगे। तो हमने दुआ करनी है इंशाल्लाह जो कदम
لینے کے لیے ہم جو ہے نا مین سال کی ختم لے لیتے ہیں تو پھر انشاءاللہ ہم گزارا کر لیتے ہیں. تو آپ کو ہے ہمارے جو ہے نا یہ کلوٹی جو ہے نا تھوڑی بچی ہوئی ہے, تھوڑی تو نہیں اتنی بچی ہوئی ہے, تو وہ میں نے بولا چلو آپ کو جو ہے نا یہ دکھا لوں, وہ نہ ہو پھر ہم جو ہے نا ادھر جو ہے نا یہ دیکھیں یہ ہماری ہے جی, اس میں جو ہے نا قدم اتنا ہی ہوگی اتنا, تو سال کی جب پورا وہ قدم لیتے ہیں تو پھر سال کی ہو جاتی ہے. باقی یہ خالہ کی ہے وہ بھی لینی ہے. تو یہ ہے ہمارے سورنے, اس میں جو ہے نا مٹی مٹی ہے بہت زیادہ. آپ کو تو ہے بارش آئی, بارش آنے کے بعد بارش آ گئی تھی تو انشاءاللہ جو پریشانی تھی میں نے بتا دی ہے. تو باقی انشاءاللہ چلتے ہیں, انشاءاللہ روڈ شو لگاتے ہیں, کتنا بھی لوگ بن جائے گا, ہم اس کو ڈال دیں گے. یہ ہوتی ہے رب نے انشاءاللہ دعا کرنی ہے تو پریشانی دور ہو جائے, ٹھیک ہے. تو ابھی جو ہے نا چلتے ہیں نیچے, پھر انشاءاللہ جو بھی ہوگا شکرتا رہتا ہے. جی ابھی جو ہے نا باہر آ چکا ہوں. باہر جو ہے نا سب سے پہلے چلتے ہیں منچی والے گھر, ادھر جو دیکھتے ہیں تو منچی چلا گیا لے پڑ گیا ادھر ہی ہے. تو پھر آپ کو تو راج جو ہے نا چلا گیا تھا چچا عمر کے ساتھ, تو ادھر جو ہے نا جا کے پھر کال میں نے سارا کچھ جو اس میں پڑا آپ جو ہے نا تو ابھی تک منچی نہیں پہنچے. تو منچی جو ہے نا وہ پہنچا ہے. تو رات میں کال آئی تھی, میں چڑ کے نیند آئی تھی مجھے. میں نے جو ہے نا جیسے سنی ہے نا تو تاریخ اشرف کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہے. تو پھر میں نے جو ہے نا پھر مجھے نیند نہیں آئی رات پوری, تو میں نے 11:30 بجے سویا ہوں, 11:30 بجے. تو اس سے موبائل بھی ایسے گرا جیسے جس سے میں گرا نا تو موبائل جو ہے نا پھر اوپر آ گیا ادھر. تو پھر مجھے نیند آ گئی. پھر میں 6:30 بجے اٹھا ہوں, موبائل جو ہے نا چلا ہوا تھا, تو میں موبائل چارج لگایا, پھر آ کے پھر نیند کی. پھر بچوں نے اٹھایا, اس کو بولا آپ آ جاؤ اسکول, جو مجھے پہنچا گیا. تو ابھی دیکھتا ہوں پھر بلب جو بلا ہوا ہے ابھی تک, یہ دیکھیں وہ ادھر جو ہے نا دیکھتے ہیں تالا شالا لگا ہوا ہے جا. ہاں وہ گاڑی ہوگی تو پھر چلے گیا, نہ تو پھر کوئی بات نہیں چلے جائیں گے کہ کوئی. تو ابھی دیکھا تو یہاں پہ نا دروازہ لگتے بند ہے, دروازہ جو ہے نا لگتے سوئے ہوئے ہوں گے, تو اس لیے نا چڑ کے آیا ہوگا کہ سوئے ہوئے ابھی تک جو ہے نا ادھر یہ تو دروازہ بند کر کے چلے گئے, یہ کوئی پتہ نہیں ہے. تو پھر دیکھتے ہوں کیا بنتا ہے. یار ادھر پہنچا ہوں, ادھر پہنچ کے تو پھر منشی والے بھی جا رہے ہیں بہاولپور. تو ابھی جو ہے نا پیکج چیکنگ ہو رہی ہے, پیکج چیکنگ ہو کے تو پھر انشاءاللہ چلے جائیں گے نور فاطمہ. تو یہ بات ہے, ٹھیک ہے جی. انشاء جب روانہ ہوں گے تو انشاءاللہ آپ کو دکھائیں گے. اس کے بعد انشاءاللہ پھر جو بھی ہوگا انشاءاللہ چیک کرتے رہیں گے. تو یہ بات ہے. تو یہ جا رہے ہیں باہر, ادھر جا رہے ہیں, وہ کہاں جا رہے ہیں آپ نہیں بتا سکتے. جب پہنچیں گے تو آپ کو پتہ لگ جائے گا. تو ہمارے جو ہے نا ہم تو ابو کی پہل سے ہم نہیں جائیں گے, اس کی طبیعت بہت خراب ہوتی ہے, اس لیے نا اس کی دیکھ بھال کریں گے. تو بعد میں انشاءاللہ چیک کریں گے. تو انشاءاللہ آپ کے ہمارے ساتھ ساتھ جی تیاری بن کی ہے, یہ دیکھیں ریڈی ہو گئی ہے, سب کو جو ہے نا ملاقات کر رہے ہیں. ہاں چلو بیٹھو, ٹائم چلا جائے گا. ہاں چلو منچی والے چلے گئے ہیں جی ادھر. اس کو میں نے اسٹیشن کے پہنچا کے واپسی آ گیا ہوں. تو اس نے مجھے چابی دے کے چلے گئے. اس نے بولا ہمارے پرندے کا خیال کرنا, جو مرغا ہے اور ککڑ ہے اس کا خیال کرنا. ہم جو ہے چار بھی لگ سکتے ہیں, پانی بھی لگ سکتے ہیں. تو گھوم پھر کے انشاءاللہ آپ آ جائیں گے. سیکنڈ میرے پاس ہے, سارا کچھ ہو کے ابھی ہمارے گھر لے کے جا رہا ہوں. بس سالان جو ہے یہ دی ہے. اس نے بولا آپ یہ کوئی جو کھائے تو نہ پھر انشاءاللہ ضائع نہ ہو. پھر مسالہ شسالہ بھی ہے, اوکے ہے. آپ کو صاحب جو ہے نا آپ کو صاحب نے دیکھنے والا ہے, دعا کرنی ہے ساری جان کے لیے. آپ کو اس کی جو ہے بہت زیادہ پریشانی ہے. تو بہت رات کے 10 بجے جو ہے نا کال آئی تھی. تو پھر اسے دوست تھے, میں بتا دیا آپ کو. پیچھے صاحب نے دعا کرنی ہے, اللہ پاک صاحب کو سلامت رکھے. یہ بات ہے, دکھ کی بات ہے. تو آپ کو تو پہلے بھی ایک دادی جو چلے گئی تھی, وہ جو ہے نا ہماری دادی جی ہے نا, دادی تو چچو عمر کی امی جان, اس کی جو ہے نا امی جان دنیا میں چلے گئی تھی. تو اس کے بعد جو پھر دادا رمضان بھی چلا گیا, اور دادا بڑا وہ بھی چلا گیا ہے. باقی جو ہے نا وہ دادی تو یہ جو ہے نا سدو بھی چلے گئی. باقی یہ دادی رہتی ہے, یہ بھی اللہ پاک اس کو لمبی زندگی کرے. اس کا آپ کو راج جو ہے نا بہت زیادہ جو ہے نا بولنا ختم ہو گیا تھا. طبیعت سے خراب ہوئی نا,
وہ بولا بھی نہیں ہے. تو ابھی ہم جا رہے ہیں ادھر, تو گھر چلتے ہیں. ادھر جو ہے نا میں نے یہ کر رہا ہوں, اوکے کر رہا ہوں. آپ کو تو میں نے جو ہے نا صبح کے لوگ بنا رہا ہوں, ابھی تک بھی بن رہا ہے. پھر ابھی کتنا بن چکا ہے, اس کے بعد انشاءاللہ پھر آپ نے فل واش کرنی ہے, دعائیں کرنی ہے دادی جان کے لیے. سب کے لیے انشاءاللہ ہماری دعا ہوتی ہے. آپ بھی دعا کیا کریں. آپ کو ابو کی ٹینشن میں ہے, ابو کی ٹینشن ہے, اور جو ہے نا وہ ہماری دادی جان کی ٹینشن ہے. اس کے بعد جو ہے نا یہ جو ہے نا وہ ایسے ہی ہمارے ادھر چلے گئے. کچھ کل چلے گئے تھے, کچھ آج جا رہے ہیں, فرمان والے بھی جا رہے ہیں. وہ جو ہے نا پھر ہمارے وہ جا رہے ہیں, محسن بھی جا رہے ہیں. سب جو ہے نا ادھر جا رہے ہیں. تو آپ کو تو میں نے بولا محسن نہیں جا رہا, تو بولا آج مجھے جانا ہے, آج چلے جائیں گے. تو ادھر جو ہے نا جو مولوی زاہد ہے نا, اس کو جو ہے نا وہ اپنے گھر جو ٹکا رہے ہیں. اس کو بولا آپ ہمارا خیال کرنا ہے. تو انشاءاللہ جب ہم آ جائیں گے دعا کرنے سب نے انشاءاللہ. تو دعا کی مدد ہے. تو کیا کرنا ہے آپ کو, تو 10 بجے ہمیں خبر ملی ہے. تو دادی جان کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہو گئی ہے. سب نے انشاءاللہ کرنے والی دعا کرنی ہے. باقی جو ہے نا یہ دوبارہ جو ہے بند کر دی ہے, میں نے بلا بھی یہ بال دی ہے, وہ میں نے ادھر دیکھ بھال کرنی ہے. تو چلے جی, پھر دیکھتا ہوں لوگ کتنا بن جائے گا, ہم ڈال دیں گے. تو آپ فل بال کیا کریں, سفید پر کیا کریں. ٹھیک ہے جی, اوکے ہو گیا جی. پھر جی آپ کو تو صبح کا بھی لوگ جو ہے نا, آپ کو تو کام شام تک کمپلیٹ ہو جاتے ہیں, سارے جو اوکے ہو جاتے ہیں. تو پھر سلسلہ ولاگ بھی یہاں پہ اینڈ ہو چکا ہے. تو ملیں گے اچھے ولاگ میں. سب سے اللہ حافظ. سب نے یہ دعا کرنی ہے دادی جان کے لیے, اللہ تعالیٰ اس کو صحت یاب کرے, سلامت رکھے اس کو. تو میں دعا ہوتی ہے. ٹھیک ہے جی, اوکے, اللہ حافظ.